ਆਪ ਫਰਮਾਉਣ ਲੱਗੇ ਹਦੀਸ ਪੂਰੀ ਪਾੜ। ਕਿਵੇਂ ਹਦੀਸ ਪਾ ਕੇ 500 ਮੀਲ ਤਾਂ ਜੰਨਤ ਦੀ ਖੁਸ਼ਬੂ ਹੋ ਸੀ, ਪਰ ਮੋਮਨਾਂ ਨੂੰ ਸੀ ਤੂੰ ਮੁਨਾਫੇ ਕੇ। ਜਦੀ ਆਵਾਜ਼ ਉੱਚੀ ਪੱਕਾ ਨਮਾਜ਼ੀ ਬਣ ਜਾਵੇ, ਜਦੀ ਹੁਣ ਆਵਾਜ਼ ਉੱਚੀ ਉਹਦੇ ਰਿਜ਼ਕ ਚ ਬਰਕਤ, ਉਮਰ ਚ ਬਰਕਤ, ਸਿਹਤ ਚ ਬਰਕਤ, ਇਮਾਨ ਚ ਬਰਕਤ, ਸਭ ਬਿਮਾਰਾਂ ਨੂੰ ਸ਼ਿਫਾ, ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਦੀ ਖੈਰ, ਅਫਵਾਜੇ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਨੂੰ ਕੁਵਤ ਖੈਬੀ ਅੱਲਾਹ। ਇਲਮੀ ਗੱਲ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ, ਆਲਮਾਂ ਦੀ ਨਜ਼ਰ, ਮੁਰਸ਼ਦੀ ਆ ਗਿਆ, ਚਲੋ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਨਜ਼ਰ ਦੀ ਜੀ। ਅੱਲਾਹ ਕੋ ਤੋ ਕੋਈ ਆਂਖ ਦੇਖ ਨਹੀਂ ਸਕਦੀ। حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماندے ہیں ایتھے اے ہاتھے دی نفی ہے، ویکھن دی نفی ہے۔ میں الحمدللہ تانوں ویکھ رہا ہوں، اللہ تواڈی ساری اکھاں تے ہزار عیسیٰ سلامت رکھے، تساں میری نظرت محدود ہو، ایک ہاتھ دے چو میری نظر تانوں گھیری بیٹھی ہے۔ اللہ فرماندا مینوں کوئی انج ویکھے جو میں اودیاں نظراں چ اے ہاتھے چ آ ونجا، محدود ہو ونجا، ਇਹ ਮੈਨੂੰ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਦੇਖ ਸਕਦਾ। ਮੈਂ ਕਮੌਲੀ ਜੀ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਤਾਂ ਹਜ਼ੂਰ ਦੀ ਹੋਰ ਅਜ਼ਮਤ ਹੈ। ਕਿਵੇਂ ਅੱਲਾਹ ਦੇ ਜਲਵਿਆਂ ਦੀ ਹੱਦ ਕੋਈ ਨਹੀਂ, ਸੋਹਣੇ ਨਬੀ ਦੀ ਨਜ਼ਰ ਦੀ ਵੀ। ਨਾਲੇ ਅਲਾਮਿਓ ਜਿਹਦੀ ਨਜ਼ਰ ਲਾਮਹਦੂਦ ਵੇਖਦੀ ਹੈ ਉਹਦੀ ਨਜ਼ਰ ਮਹਦੂਦ ਵੀ। ਇਹ ਮੁੜ ਵੱਡੇ ਆਲਮਾਂ ਦੀ ਗੱਲ ਆਈ, ਮੈਂ ਮੁੜ ਜੱਟਾਂ ਨਾਲ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ। ਮੈਂ ਦਸੰਬਰ ਦੇ ਅਖੀਰ ਚ ਇਰਾਕ ਗਿਆ, ਕਰਬਲਾ ਮੌਲਾ ਪਾਕ ਹੁਸੈਨ ਪਾਕ ਦੇ ਕਦਮ ਚੁੰਮੇ, ਸੋਹਣੇ ਅਲੀ ਪਾਕ ਦੇ ਮਜ਼ਾਰ ਤੇ, ਪੀਰਾਂ ਨੇ ਪੀਰ ਯਾਰੀ ਵਾਲੇ ਪੀਰ ਦੇ। ਮੈਨੂੰ ਉਹਨਾਂ ਦੁਬਈ ਲਾ ਦਿੱਤਾ ਜਹਾਜ਼ ਵਾਲਿਆਂ, ਬਈ 5-7 ਘੰਟੇ ਬਾਅਦ ਦੂਆ ਜਹਾਜ਼ ਉਸੀ ਤੈਨੂੰ ਲੈ ਵੇ ਸੀ ਫਲਾਈ ਦੁਬਈ। ਠੀਕ, ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਚਲੋ ਨਿਮਾਜ਼ ਪੜ੍ਹ ਲਵਾਂ। ਕੁਦਰਤ ਖੁਦਾ ਦੀ ਵੁਜੂ ਕਰਨ ਗਏ ਉਸੇ ਤਾਂ ਟੂਟੀ ਲੱਭ ਗਈ, ਪਰ ਉਹਦਾ ਬੱਟੂਣ ਕੋਲ। ਮੈਂ ਪਰੇਸ਼ਾਨ ਬਹਿ ਕੇ ਕਰਾਂ, ਇਤਨੀ ਦੇਰ ਚ ਇੱਕ ਮੁੱਲਾ ਆਇਆ, ਉਸ ਟੂਟੀ ਦੇ ਸਾਹਮਣੇ ਹੱਥ ਕੀਤਾ, ਟੂਟੀ ਪਾਣੀ ਦੇਣ ਲੱਗ ਗਈ। ਉਹ ਹੱਥ ਪਿੱਛਾ ਢਾਵੇ, ਟੂਟੀ ਪਾਣੀ ਰੋਕ ਲਵੇ, ਹੱਥ ਕਰੇ ਟੂਟੀ ਪਾਣੀ ਦੇਵੇ। ਮੈਂ ਹੀ ਤਜਰਬਾ ਕੀਤਾ, ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਮੌਲੀ ਜੀ ਕਿੱਥੋਂ ਆਏ ਜਿਹੜੇ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਵਿੱਚ? ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਉੱਥੇ ਤਾਂ ਸਾਨੂੰ ਆ ਦਿਆ ਜੀ, ਵਲੀਆਂ ਕੋਲ ਮੰਗੋ ਆਪ ਟੂਟੀਆਂ ਕੋਲ। ਅਤੇ ਟੂਟੀ ਵੀ ਇੰਨੀ ਸਿਆਣੀ, ਉਹਨੂੰ ਪਤਾ ਲੱਗਾ ਬਈ ਤੱਲੇ ਮੁੱਲਾ ਦਾ ਹੱਥ ਆ ਗਿਆ ਮੈਨੂੰ। ਅੱਛਾ ਹੁਣ ਮਦੀਨੇ ਪਾਕ ਪੈਂਦੇ ਨੀ, 15ਵੀਂ ਮੰਜ਼ਲ ਤੇ ਲਿਫਟ ਖਲੋਤੀ ਹੁੰਦੀ, ਮੁੱਲਾ ਤੈਨੂੰ ਬਚਣ ਦੇ ਪੈਂਦਾ। ਉਹ ਲਿਫਟ ਨੂੰ ਪਤਾ ਲੱਗ ਗਿਆ ਬਈ ਤਲਵੀ 2ਵੀਂ ਮੰਜ਼ਲ ਤੇ ਜਾਂ 5ਵੀਂ ਮੰਜ਼ਲ ਤੇ ਮੁੱਲਾ ਖਲੋਤਾ। ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਮੌਲੀ ਜੀ ਇਹ ਲਿਫਟਾਂ ਨੂੰ ਪਤੇ ਲੱਗੇ ਖਲੋਤੇ, ਨਬੀ ਨੂੰ ਪਤਾ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਲੱਗਾ? ਉਹਦੇ ਡੇਢੇ ਇੱਕ ਪੁਰਾਣੀ ਗੱਲ ਤੇ ਤ੍ਰੈ ਔਖੀਆਂ ਸੁਣਾਉਣੀਆਂ ਤੇ ਇੱਕ ਸੌਖੀ, 4 ਹੋਰ ਜੇ ਥੱਕ ਗਏ ਤਾਂ ਇੱਥਾਂ ਹੀ ਬਸ ਜੀ। ਮੌਲਵੀ ਹੋ ਰਹੀ ਬੀਬੀ ਨੂੰ ਬੁਰਕਾ ਕਰਾ ਕੇ ਨਾ ਹਸਪਤਾਲ ਵਿੱਚ ਲਈ ਵਧੇ ਕਿ ਕਰੂ, ਉਹ ਮਸ਼ੀਨ ਲਵਾਉ ਕਿਉਂ ਕਿ ਪਤਾ ਲੱਗੇ ਜੋ ਡੇਢੇ ਧੀਏ ਜਾਂ ਪੋਤਰੇ ਮਖਣ ਡੋਬੀ ਨੇ ਮਰਦੇ। ਅਲਟਰਾਸਾਊਂਡ ਦੀ ਮਸ਼ੀਨ ਇਹਨੂੰ ਪੇਟ ਦਾ ਪਤਾ ਲੱਗ ਗਿਆ, ਨਬੀ ਦਾ ਇਲਮ ਮਾਦ ਅੱਲਾ ਮਸ਼ੀਨ ਲਾ ਲਓ। ਨਹੀਂ ਤੂੰ ਕੁਰਾਨ ਪੜ੍ਹਿਆ, ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਤੂੰ ਮੰਨਣ ਵਾਲਾ ਬਣਿਆ। ਈਸਾ ਅਲੈਹਿ ਸਲਾਮ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ ਉਨਬੀਉਕੁਮ ਕਰੀਮ ਫਰਮਾਉਂਦਾ ਉਨਬੀਉਕੁਮ ਬਿਮਾ ਤਾਕੁਲੂਨਾ ਵਮਾ ਤਦਖਰੂਨਾ ਫੀ ਬੁਯੂਤਿਕੁਮ ਇਨਾ ਫੀ ਜ਼ਾਲਿਕ ਲਾਆਯਤਲ ਲਕੁਮ ਇਨ ਕੁੰਤੁਮ ਸਹੀ। ਕੋ ਜੋਲੀ ਵਿੱਚ ਖੈਰਾਤ ਪਾਓ, ਇਹ ਬਾਲਾਂ ਦੇ ਅੰਗਰੇਜ਼ੀ ਦੇ ਟੈਂਸ ਮੈਨ ਸਿੱਧੇ ਕਰਾਈਂਦੇ ਹੋ, ਕਦੀ ਕੁਰਾਨ ਹੀ ਸਿੱਧਾ ਕਰਾਇਆ? ਮਾਵਾਂ ਆਦੀਆਂ ਹੋਮ ਵਰਕ, ਇਹ ਹੋਮ ਵਰਕ ਨਾ ਹੋਇਆ ਤਾਂ ਗੁਜ਼ਾਰਾ ਹੋ ਗਿਆ ਸੀ, ਕੁਰਾਨ ਤੋਂ ਬਗੈਰ ਗੁਜ਼ਾਰਾ। ਅੰਗਰੇਜ਼ੀ ਪੜ੍ਹਨ ਬਾਲ ਬਣੇ ਨਾ, ਅੰਗਰੇਜ਼ੀ ਦੀਆਂ ਤਕਰੀਬਨ 10 ਕਿਲੋ ਦੀਆਂ ਕਿਤਾਬਾਂ ਇੰਗਲਿਸ਼ ਮੀਡੀਅਮ ਕੰਨ ਤੇ ਲੱਗੀਆਂ ਹੋਈਆਂ, ਤੇ ਜੇ ਕੁਰਾਨ ਪੜ੍ਹਨ ਵਜੇ ਤਾਂ ਸਿਪਾਰਾ ਸੀਨੇ। ਮੇਰੀਆਂ ਮਾਵਾਂ ਬਹਿਣਾ ਤਾਂ ਸਾਡੇ ਪਾਸੇ ਤਾਂ ਏਡੀਆਂ ਕਮਲੀਆਂ ਨੇ ਨਾ,
ਅੰਗਰੇਜ਼ੀ ਪੜ੍ਹਨ ਕਰਨਾ ਹੋਵੇ ਤਾਂ ਬਕਾਇਦਾ ਮੂੰਹ ਧੋ ਕੇ ਉਹਨੂੰ ਪਰਫਿਊਮ ਲਾ ਕੇ ਨਵਾ ਧੁਆ ਕੇ ਪਾਊਡਰ ਛਿੜਕ ਕੇ ਪੈਂਟ ਪੁਸ਼ਰਟੇ 'ਚ ਪੈਕ ਕਰਕੇ, ਅਤੇ ਜੇ ਕੁਰਾਨ ਪੜ੍ਹਨ ਕਰਨ ਤਾਂ ਮੂੰਹ ਨਹੀਂ ਧੋਂਦੀਆਂ, ਵਾਂ ਕੁਰਾਨ ਪੜ੍ਹ ਬਸ ਯਾਰ ਅੱਲਾਹ ਰਾਜ਼ੀ ਹੋ ਗਿਆ। ਵਜ਼ਨ ਕਰਨਾ ਗੱਲਾਂ ਦਾ ਵਜ਼ਨ, ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਹੈ ਤੁਹਾਡੀ ਸ਼ਫਕਤ ਦੇ ਜੋ ਸੁਣ ਰਹੇ ਹੋ, ਮੈਂ ਖੈਰਾਤ ਮੰਗ ਰਿਹਾ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲੋਂ, ਪਾਕ ਰਹਿ ਕਰੋ ਪਾਕ, ਪਲੀਤ ਮਰ ਗਏ ਤਾਂ ਕਿਹੜੇ ਖਾਤੇ ਚ ਮੈਂ ਛੋੜ ਕੇ ਲੋਫਰਾਂ ਦੀ ਯਾਰੀ, ਕੁੱਤੇ ਦੀ ਮੌਤ ਮਰਸੀ, ਜੌਹਰੇ ਹਯਾਤ, ਸ਼ਾਇਦ ਮੇਰਾ ਜੁਮਲਾ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਸਮਝ ਆਵੇ, ਹੱਥਾਂ ਨਾਲ ਜਾਂ ਕੰਜਰਾਂ ਦੇ ਰਲੇ ਰਲ ਕੇ ਜੌਹਰੇ ਹਯਾਤ ਜ਼ਾਇਆ ਕੀਤਾ, ਕੁੱਤੇ ਦੀ ਮੌਤ ਤੇ ਜ਼ਿਲਾ ਤੋਂ ਰਸਵਾਈ ਹੈ, ਨੇਕਾਂ ਦੇ ਰਲੇ ਰਲ ਜੌਹਰੇ ਹਯਾਤ ਦੀ ਵੀ ਹਿਫਾਜ਼ਤ, ਦਿਲ ਦੀ ਵੀ ਹਿਫਾਜ਼ਤ, ਅੱਖਾਂ ਦੀ ਵੀ ਹਿਫਾਜ਼ਤ, ਇਮਾਨ ਦੀ। ਜੋ ਮੈਂ ਆਖਣ ਹਾਂ ਮੈਂ ਹੱਕ ਅਦਾ ਕਰ ਗਿਆ ਪੀਰ ਦੀ ਮੌਜੂਦਗੀ, ਇੱਕ ਜਵਾਨ ਵੀ ਪਟੜੀ ਤੇ ਚੜ੍ਹਦਾ ਤੇ ਚਿਸ਼ਤੀ ਬਖਸ਼ੀ। ਦੂਈ ਗੱਲ ਔਖੀ ਕਰ ਰਿਹਾ, ਮੁਰਸ਼ਿਦ ਤੇ ਆਲਮਾਂ ਨੂੰ ਪੇਸ਼ ਕੋਹੇ ਤੂਰ ਤੇ ਤਜੱਲੀ ਪਈ, ਤੂਰ ਸੜ ਗਿਆ ਖਰਾ ਮੂਸਾ ਸਾਏ ਖਾ, ਕਲੀਮੁੱਲਾ ਬੇਹੋਸ਼ ਨਹੀਂ ਹੋਏ, ਨਬੀ ਬੇਹੋਸ਼ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ, ਹਾਂ ਬਾਹਰੇ ਤੌਹੀਦ ਵਿੱਚ ਮੁਸਤਕ ਰੱਖ ਦੋ, ਅੱਲਾ ਦੇ ਜਲਵਿਆਂ 'ਚ ਮੁਸਤਕ ਰੱਖੋ, ਨਬੀ ਦਾ ਹੋਸ਼ ਕਦੇ ਨਹੀਂ ਜਾਂਦਾ, ਨਬੀ ਬੇਅਬ ਹੁੰਦਾ ਜਿਸ ਵੇਲੇ ਤਵਜੋ ਤੁਹਾਡੇ ਉੱਤੇ ਫੈਸਲਾ ਹੈ, ਮੇਰੇ ਕਰੀਮ ਬੈਠੇ ਨੇ ਔਰ ਖੁਸ਼ੀ ਹੈ ਜੋ ਆਲਮ ਬੈਠੇ ਪੀਰ ਬੈਠੇ। ਹਜ਼ੂਰ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ ਮੇਰਾਜ ਵਾਲੀ ਰਾਤ ਅੱਲਾ ਨੇ ਆਪਣਾ ਯਦੇ ਕੁਦਰਤ ਮੇਰੀ ਕੰਡ ਤੇ ਰੱਖੀ, ਇਨਸਾਨ ਛੋਟਾ ਮੌਲਵੀ ਵੱਡੀ ਗੱਲ ਕਰੇ ਤਾਂ ਉਹਨੂੰ ਸ਼ਾਬਾਸ਼, ਮਾਲੂਮ ਹੋਇਆ ਮੌਲੀ ਜੀ ਪੱਥਰ ਮਿੱਟੀ ਆਈ ਸੜ ਗਈ, ਨਬੀ ਨੂਰ ਹੈ ਬਰਦਾਸ਼ਤ, ਕਿਸੇ ਸਿਰਸੇ ਦੀ ਹੋਰ ਗੱਲ। ਹੁਣ ਮੈਂ ਆਲਮਾਂ ਨੂੰ ਰਾਜ਼ੀ ਕਰਿਆ ਤਾਂ ਬੈਠਾ ਦੁਆਵਾਂ ਲਵਾਂ, ਮਾ ਖਾਨ ਵਾਲੇ ਬਾਸ਼ਾ ਰਹੇ ਨੇ ਅਈ ਯੁਕੱਲੀ ਮਹੁੱਲਾਹ ਇਲਾ ਵਹੀਨ ਔ ਮਿਨ ਵਰਾਏ ਹਿਜਾਬਿਨ ਔ ਯੁਰਸਿਲ ਰਸੂਲਨ ਫਯੂਹੀ ਬਿਇਜ਼ਨਿਹੀ ਮਾ ਯਸ਼ਾ। ਅੱਲਾ ਫਰਮਾਂਦਾ ਜੇ ਮੈਂ ਬਸ਼ਰਾ ਨਾਲ ਬੋਲਾਂ ਤਾਂ ਬਸ਼ਰਾ ਨਾਲ ਕਲਾਮ ਦੇ ਖੁਦਾ ਦੇ ਤਰੇ ਤਰੀਕੇ, ਵਹੀਨ ਯਾ ਖੁਫੀਆ ਆਵਾਜ਼ ਦੇ ਸੀ, ਬਸ ਇੱਕ ਔਖੀ ਕਰਿੰਦਾ ਪਿਆ ਮੁੜ ਇੱਕ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸੌਖੀ ਦੇ ਨਾ ਤੇ ਜਾਣ ਛੁੜਾਈ ਨਾ, ਫਰਮਾਇਆ ਯਾ ਖੁਫੀਆ ਆਵਾਜ਼ ਦੇ ਸਾਂ ਜਾਂ ਪਰਦੇ ਪਿੱਛੋਂ ਹੋਸਾਂ ਜਾਂ ਕਾਫਿਰ ਗਏ ਸਾਂ, ਕਸਮ ਖੁਦਾ ਦੀ ਮੇਰਾਜ ਵਾਲੀ ਰਾਤ ਇਹਨਾਂ ਤਰੇਹੀਆਂ ਤਰੀਕਾਂ 'ਚੋਂ ਕੋਈ ਤਰੀਕਾ ਹੀ ਨਹੀਂ। ਕਾਸ਼ ਮੈਨੂੰ ਪਤਾ ਲੱਗੇ ਅੱਜ ਮੈਂ ਅਹਿਲੇ ਇਲਮ ਵਿੱਚ ਬਾਤ ਕਰ, ਪਰਦੇ ਪਿੱਛੋਂ ਵੀ ਬੋਲਿੰਦਾ ਚਿਸ਼ਤੀ ਸਾਹਿਬ ਕਿੱਥੇ, ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਕੁਰਾਨ ਸ਼ਰੀਫ ਹੈ, ਕਲੀਮੁੱਲਾ ਪਾਕ ਗਾਰ ਵਾਲੀ ਨੂੰ ਆਖਿਆ ਮੈਂ ਤੂੰ ਥਾਈ ਭਾਓ, ਉਹ ਮੈਨੂੰ ਅੱਗ ਨਾ ਗਰਮ ਦੀ ਪਈ ਮੈਂ ਲਈ ਆ ਜੀ ਆਵੇਂ ਤਾਂ ਦਰਖਤ ਨੂੰ ਅੱਗ ਲੱਗੀ ਖਲੋਤੀ, ਨਾ ਦੂਆਂ ਨਾ ਭੜਕਣ ਨਾ ਸ਼ੋਲੇ ਨੂਰੀ ਨੂੰ ਦਰਖਤ ਚੋਂ ਆਵਾਜ਼ ਆਈ ਯਾ ਮੂਸਾ ਇੰਨੀ ਅਨ ਅੱਲਾਹ ਰੱਬੁਲ
موسیٰ میں رب العالمین میں کہ مولا جی جے درختاں نو بول سکدا ہے تو ولی دی زبان تے چشتی صاحب آپ فلسفے کے خلاف بات کر رہے ہو میں کہ فلسفہ کیا ہے یعنی فلسفی کہتے ہیں کہ شے واحد سے شے واحد ہی صادر ہو سکتی ہے شے عین کا صدور شے واحد سے نہیں ہو سکتی زبان ایک ہوے بولن والے دو ہوے بڑا عقل منیندی مکہ ڈاڈی منیندی جن کیویں مکہ مولوی جی جدا تانوں جین چمبڑ ونجے دورہ پائے وجے تا تے جین بولن تے پے ماما پہنا یا ونی ساڈی فلانی شے کھڑی گئی ہے کتھے پئی ہے مولوی ٹھیک ہو ونجے تا دن آپ بولن دا پے جے تیری زبان تے جین بول سکدا ہے تے ولی دی زبان تے رب بول سکدا ہے بخاری شریف دی حدیث لویں تب لسانہ الذی ینطق به اللہ فرماندا زبان بندے دی ہوندی ہے بولن والا میں لیکن جڑا میرا مطالبہ ہے تواڈے کولوں کوئی مولا کیدائی سنے تحدیث نعمت ہے ناز فخر کوئی نہیں بشر نال ترے طریقیاں کلام دے معراج علی راتی نہ پردے پیچھے ہویا نہ خفیہ آواز دتی سی نہ قاصد گھلے اسو جبریل نو تو فرمایا سو تو سدرا تے کھلو رہو بلا حجاب دیداری کرایا سو اور بلا واسطہ جبریل تے سورت بکرا دیاں آخری آیات محبوب دی جھولی اچ پائیاں سو محبوب اسی چیز دا نام نور ای مولوی کیونکہ علمی گلاں دی چاستا کریں دو میں ایک اور سناواں لیکن ایک پہلو ساتھی بھی سنا لوا جٹا دینا ساڈی جھولی کچھ نہ پائے حالانکہ پائی بڑا کچھ بیٹھے محمود غزنوی علیہ رحمت نے اولیاء اصفیاء اتقیاء اغواس ولی محقق محدث مفسر فقیر مجتہد قاضی شیخ الحدیث شیخ القرآن شیخ المناطقہ بادشاہ کھوئے اتنے سال ہو گئے میں تواڈی خدمت کرینا اج ایک میرا مطالبہ تے پورا کرو کیا مینوں اج دل آ دے جو خضر پاک دی زیارت کرا سبحان اللہ عجیب مجمع ڈٹھا نہ ونجن دیندی نہ سبحان اللہ خضر پاک دی زیارت کرا سارے چوپ کیوں اولیاء تحت قبائی لا یعرفہم سوائے اللہ والے لوگ کے ران دے آدھے پیرے سے ویکھ لے مجمع دے اخیر وچ ایک بڈھڑا اٹھی کھلوتا اس آ کہ جے مولوی نہیں کرا سکدے کریسیں جیا کوئی شرط شرائط جیا کی شرط ہے بادشاہ چھ مہینے دریا دی منی تے وظیفہ پڑھنا پوسی وظیفہ میں دسے سا زیارت کرا کرتی میں ہوں شہنشاہی سنبھالنا خدمت رعایا کرا یا وظیفے پڑھا یہ عوام دے مسائل کون حل کرے اس کا مڑ جی تینوں مجبوری ہے زیارت دی تو تو اپنا شاہیاں چلا میں دریا دے کنارے تے وظیفہ پڑھنا تیری تھارے تو چھ مہینے دا ٹکر میرے گھر دا گل بادشاہ کیا وپار دی گل گل چھ مہینے دا شاہی خزانے چوں لنگر پڑ گیا چھ مہینے بعد آ گیا بادشاہ کیا کرا زیارت کے دی خضر پاک اس کا جی ڈاٹھی کراواں ہاں پر وہ کوئی زبر دیر دا فرق لگ گیا ہے تے وظیفہ الٹا چھ مہینے ہور لگ دے گلو بھائی چھ مہینے دا ٹکر میں جٹا نہ سال بعد آ گیا کرا زیارت کے دی خضر پاک ہو سکے کون خضر ہے کیا زیارت بال بھوکھے پہ مردے ان میں کہ ٹھگا دے ٹھگ نو ٹھگو تو ریایا کولو لا لا کے خزانے بھرے اسا مڑ تینو ٹھگیا ہن مرضی آ وی معاف کر مرضی آ وی کوس اتھوں انشاءاللہ اگلے سال نعرہ تکبیر نعرہ رسالت ہوں چ
چش کیتی ہے میں نو ایک مولوی خانے والے اعتراض کیتا میں اٹھ میں کہ اس کنویں وچ آپ الٹے دت کے صلاۃ المعکوس پڑھی آئی مرشد دے اکھے غالباً عبد الرشید نامی موزن آئی مسیح دا اونو آپ بیلی بنایا فرماویں لگے مینو مرشد حکم دیتا ہے صلاۃ المعکوس دا کہ الٹا لٹے کے چالی دے نمان پڑھ مدارے جی میں طے کرنے تو بھی نہیں کریں میں عشاء کی نماز با جماعت پڑھتا میرے پیر چ گتے ٹانگے چ رسا تے چھتیر رکھ اس پھول اُتے میں یہ دنال بان کے لٹکا میں تہجد تیرے مول میں کہ ملا پیر دیا کے بابے فرید پاک چالی دے معکوس صلاۃ بھی پڑھیے پر تہجد بھی قضا نہیں ہوں گل کی اونچائی ویخ لو اپنا سبحان اللہ ہی ویخ مائی حالانکہ دیپال پور پڑھنا جی میں 7 بجے تک تاری جان چھوڑ گئی پونے 6 بجے دیگے پرساں مڈو ہی قسط میں مڑ شروع ہونا بھاویں بھگ جائے جس آ گئی آج مینو لیکن سبحان اللہ خدمت بادشاہ نے وزیر کو پوچھیا اس میرے نال فراڈ کیتا ہے یہ کیس ہے اس آخیا واقعی یہ چھری پھر ایک نورانی چہرے والا بابا مجمع بیٹھا ہے اس آخیا بادشاہ یہ وزیر ٹھیک پیا دوے وزیر کو پوچھا تو دس انہیں کہ چھری نہ پھیرو یہ کتیاں دے اگوں سکتو ہلکے کتے اللہ تواڈے ساری بچے فقیر سب نورانی چہرے والا بابا پیا بادشاہ یہ وزیر ٹھیک ہے یہ یار جڑا غلام ہے بادشاہ پوچھا تو دس اس آخیا جی اگر غریباں ایک سال تواڈے خزانے چ ٹکر کھا ہی لیا ہے نہ تواڈے وقار چ فرق آیا ہے نہ تواڈی شان اور خزانے چ فرق آیا ہے معاف کر چاچا معاف بے لیال فرماندا ول کاظمین الغیظ والعافین عن الناس واللہ یحب المحسنین بادشاہ معاف کر دے او نورانی چہرے والا بابا پیادہ بادشاہ اے یاز بالکل سچائی اسے دی آکھی مان بادشاہ نے آکھا بابا اڑاوے نا اڑاوے نا او وزیر آتا ہے چھری پھیر تو آنا او سچا ہے اے آتا ہے کتیاں کو ساڑ تو آنا اے سچا ہے او آتا ہے معاف کر اتنے یہ سچے ہو اسا گنجا نے آکھیا چھری پھیر اے دا کام میں بوٹیاں بڑھ کسائی پچھلی رات جیتے نہیں جانور ان چیٹھی بدے نہیں تھوڑے پاس تو پتہ نہیں ساڈے پاس رات پیشاب آیا نالی تے جائیے کھیل پیشاب کیتا نہ استنجا نہ طہارت نہ وٹوانی بغیر استنجے دے وان کے بکرا کٹا ڈا دیتا پکڑیو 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 نہ کوئی بسکیلا نہ کوئی نکا ڈونگے بکرے دے بھنے ہوئے آئے ملا ہوئی چٹ کر گئے میں کہ مولی جی کوئی شرم نہ کروا جڑے ایتھے کیڑی تے شرم نہیں میں کہ یہ قران پڑھیو شائے ہوئے تے آتے ہو حرام ہے یہ بغیر استنجے دے ذبح کیتے ہو رڑ کی وجہ نعرہ تکبیر نعرہ رسالت شکر ادا کر کے تیرے کام وچ رب وہ مزدور گھلیا جڑا نماز ہوں گل پوری کر جا اللہ کیتا چھک درو کے گھنٹے دے نیڑے لایا حالانکہ 45 منٹ والا فوجی صاحب کو پتہ ہے اے یاس تم سید ہو جی تم نے بتایا کیوں نہیں ہوں چا سو سیا یاد پہ آ جائے بادشاہ واقعی میں سید ہوں پر کسے نو پتہ کوئی نہ میں لک لکا کے نہ آندا ہوں اس نورانی چہرے والے باپے میرا پردہ فاش کیتا ہے میں ایدا پردہ فاش کرے سائیو خضر پاک نے فرید
پر دو نین ہماری چھوڑیو ہمیں پیا ملا لی. حضرات محترم اللہ حاضری قبول فرماوے. الحمدللہ میں علماء پیرا کو لکھوا نہیں نکات کتنی حدیث قرآن جٹا دی نبت تے ہاتھ رکھی آیا اے جائے نعت پڑھیے میرا بڑا پیرا ہے تے تو سائیں اے سنیا جویں مترے پیرا نوں تے راہ تے اس میں کٹن تو گھٹ نہیں ترے مصرے پڑھ سکے تے بھاویں نہ پڑھ سکے دو پڑھسی حضور دے نام دی بے مہربانی تے اللہ تعالی گھنا عطا کرے بھائی منیر احمد صاحب انہاں دے برادران والدین صدقہ پیر دا صدا دیاں خوشی ہونا حضرات محترم تمام ماں باپ تشریف رکھو. استاد العلماء نبی رحیم کریم رب رحیم سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم دے نال حفاظت ہمیشہ وفاداری کرن دی توفیق نصیب فرماوے. نبی کریم سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم دے غلاموں معراج النبی صلی اللہ علیہ وسلم موضوع دے حوالے دے نال آیا کریمہ پڑھیے. اللہ تعالی دے پاک دربار دے وچ ساری فریاد اور التجا ہے. اللہ کریم ساری حاضری نوں قبول فرماوے. اللہ سونے ارشاد فرمایا پاک او ذات جس ذات آپ دے خاص بندے نوں رات دے تھوڑے جے حصے وچ مسجد حرام تو لے کے مسجد اقصا تک سیر کر رہا ہے. جے نوں سمجھ آندی پئی ہے بڑے عالم خطاب کر لے اس تے عام بندے ہیں محبت نال سبحان اللہ فرما. نبی پاک دی معراج دا صدقہ جڑا سبحان اللہ اونچی فرماوے اللہ پاک اونوں سونے مدینے والے دا دیدار نصیب فرماوے. اللہ دے بندیا میرے پیارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم معراج علی رات جس شان دے نال گئے اس شان نو میاں صاحب رحمتہ اللہ علیہ نے تفسیر دے نال بیان کیتا ہے. آپ فرماتے ہیں ہر دیکھو کیڈا سونا ماہی ہے دیکھو کیڈا پتہ
دی معراج النبی دی محفل بجان والےو نبی کریم سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم حضور دے نال وفا کرن والےو مدینے دے تاجدار سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم سرکار دے دربار دے نال کی نظر کھڑ والےو اللہ کرے اس محفل دے صدقے اللہ تعالی کئی دی پگڑی بنا دے وے اللہ تعالی اس محفل دے صدقے ساڈے دل تے رحمت فرما دے وے اللہ سونا اس محفل دے صدقے ساڈا ظاہر و باطن پاک فرما دے سرکار عرشاں تے چلے بھی گئے تے سرکار واپس آئے گئے کنڈی ہلدی رہی بستر گرم رہا پانی دی روانی وضو والی اوے چلدی رہی معاملات سارے اوے دے اوے اتنے بڑے معاملات پہلے اسمان تو لے تے دوسرے تک 500 سال دا راہ ہے ول تیسرے تک ول چوتھے تک ول پنجویں تے چھویں تے ستویں تک وہ سترا دے معاملے وہ اللہ سونے دی دربار وچ حمد پیش کرنی سونے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تے جنت دا مشاہدہ سارے معاملات تسی دیو دی حضرت جی تھوڑے دے ویلے وچ مصطفی جان رحمت چلے بھی گئے واپس آئے گئے اے کیویں ہو سکدا ہے میں کہ حضرت جی توجہ کرو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم سرکار امام الانبیاء ایک نبی ہے جنہاں روح حسن دا بادشاہ کھویندا ہے جنہاں دا نام حضرت یوسف علیہ السلام ہے اکھ کیویں جی میں کہ یوسف پاک نو بیراما خون دے وچ دھکا دے دتا اکھ حضرت ول کے ہویا آپ خون کول چلن اللہ پاک فرمایا جبریل عرض کیتی جی رب الجلیل جبریل پاک تے اوتھے اسمان تے بیٹھے ہن رب سونے فرمایا جبریلا جلدی کر میرے نبی دا جسم خون دی تہ تے بعد پہنچے تیرے نوری پر پہلے نبی دے قدمہ تلے آون محبت نال اونچی آواز نال بولو سبحان اللہ نبی پاک دے غلامو یوسف پاک تر پیان خون وچ جبریل پاک چلن جناب والا چوتھے اسمان تو 2100 سال دی مسافت ہے اج تائی اللہ دے نبی دا جسم مبارک تلے وچ نہیں آیا ہے حضرت جبریل امین سونے پر حضرت یوسف دے قدمہ تلے پہلے بھی چھا چھوڑے سبحان اللہ نام ہے تا نام ہے آوے تا محبت نال نبی دی خاطر فرما چھوڑے اکھ جی میاں دی وقت مسئلہ حل کیویں ہویا میں اکھ جناب مسئلہ حل ہو گیا جبریل امین یہ میرے مصطفیٰ کے نوکر ہے یہ میرے مصطفیٰ کے در کے نوکر ہے جب 23 سالہ زمانہ ظاہری نبوت کے زمانہ میں جبریل امین 24,000 مرتبہ رسول اللہ کے دربار میں آئے میں نے کہا تھوڑے سے وقت میں جس نبی کا نوکر جبریل چوتھے آسمان سے حضرت یوسف کے نیچے پر بٹھا سکتا ہے تو پھر اس جبریل کا آقا میرے مصطفیٰ تھوڑے سے وقت میں عرش پر جا بھی سکتے ہیں واپس آ بھی سکتے ہیں محبت نال سبحان اللہ فرماؤ قادری ہو شکر ہے ربے
کمل ہے میرے ہاتھ میں پیرال پیر کا سارے ہاتھ میں دامن ایک کی خان محبت